बोलता कौन बस। आज मैं सिर्फ एक बात करूंगा, म्यून दस्तार, म्यून यजत, म्यून ये टूक, انشاءاللہ میں دیو اخ موقع اور بندے جس کو گاند بلس اسے گزارش کران میں دیو اخ موقع یہ لگا چھا تو خدمت برداشت نہیں ہو رہی تو کام تو ہوے گی برداشت نہیں ہو رہا ہے اپ کو باقی ساری کات یہ کرو کل کے یہ کرو یہ ساتھ کیمپین شروع کسی مگر آز آز جس میں تو ساری کول گنڈیت یہ گزارش کران کہ میون یہ کات ویتنیو کارگار میون یہ گزارش یہ ویتنیو ساری ووٹرن نے بس آز کرو یہ تو یاد انشاءاللہ جمعہ ریلی گیس صاحب راتھر صاحب سائن صاحب باقی ہم ساری ساتھی یہ من ست کرو مشورہ کرو پنن کیمپین پروگرام شروع انشاءاللہ اگر ہم نے ایک لگام کو پکڑا اگر ہم نے ایک رسی کو پکڑی اگر ہماری اللہ تعالیٰ کے اوپر ہماری نظر اور ہمارا بھروسہ پورا رہا انشاءاللہ جیت ہماری اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھے دیش دنیا کی ہر خبر سب سے پہلے دیکھنے کے لیے فالو کریں دینک سویرا ٹی وی یوٹیوب فیس بک انسٹاگرام ایکس اور واٹس ایپ چینل پر